って、呼吸がふわわわして、そばに嫌な嫌なのかな。さっきのは、一結果のメイクまであります。で、じゃあ、ケタちゃんに、しょっしょ。もう直すです。いやいや、ね。じゃあ、当てなきゃな。それだ。もう一回な。また、このなこと。いやいや。月面かどうなの月面ゼロマッチャンかよ。あんな。اللہ تو یہ دعاوہ قبول کرتا ہے اللہ تو یہ آسکتا ہے دنیا بھی گمان خون شکنا مولا تو ممان کرنا بانی مجلس یہ مختار شاہدات احتمام خرچ اکجات لندر نظر نیاد حسین دی پاک اما قبول میرا رسطہ روی دنیا پتران نال بینا گرامانا سندر صاحب کے نال دوستان مالا پورے خاندان نال پورے مدر نال شیعہ سنی سمیت مولوز خدا حیاتی علیہ وسلم بس تو میں شروع پہ کرتا تمام پڑھا بمین ہے حقیقت مولا عبادت حیاتی اپنی سوار رشمن حیاتی اپنی سوار چھوڑا تے ذکر علی وچ گزار حیاتی اپنی سوار چھوڑا تے بغض علی وچ ذکر علی وچ ذکر حیاتی اپنی سوار چھوڑا ذکر علی وچ گزار چھوڑا یمن دی شاری زوال مل دے علی دی جوتی دوار حیاتی اپنی سوار چھوڑا ذکر علی وچ گزار چھوڑا زوال یمن دی شاہی ملے علی دی جوتی تو بادشاہ سن سلامت رکھ تو سجی ہو تواڑے بچڑے جی ہو سوال ایک تو بادشاہ ستمنجا عیسوی آمن پھر تم دو سال پہلے 21 شیروانی 8 شیوال دینار فاطمہ بنت زاہر الاسم حرم خویرہ دینے اثر دکھا سچی پیدا ہوئی ہے جیدہ نام رکھا گیا ہے خدیجہ تلقوں حضرت سیدہ برانتر سلام سیم نے مہینہ چار پہ گئے میں شہدہ سیدہ پاس سے نوے سے ہمت رہی امام حسین رستہ اٹھ شوال دیار فاطمہ بنت زاہر الاسم حرم خویلہ دیبنی اصل پھر گھر بچے پیدا ہوئی جنہ نام رکھا گئے خدیجہ تو
سبحان اللہ ماشاء اللہ پہلا دے ایک نائی حسن دا ایک بیٹا نائی تین بیٹے عمرو خیرت نو فال ماشاء اللہ عمرو خیرت نو فال کم کیا کرتے ہیں پیش ہے تجارت کے نال مسلک تجارت کرتے ہیں اپنے ملک کی شیا بے ملک سے میں چل گیا انہوں نے ملک کی چیزاں اپنے ملک کو گرنا پہ بہت بڑے بڑے آدمی بن گئے دولت مند روپیہ پیسہ انگت اتنا ملی بچی پہ جنا پہ خیال بہت خوش ہوئے ٹوٹے ٹوٹے اپنے گھر آئے اپنے ویلے اپنے لوگ کر کے اپنے آباب رشتہ دار کر کے آئے بڑی مہربانی تھی مبارک نسل تشریف لے آئے ہو پر آج کے بعد میری بیٹی نے سوائے دین کے تو رہی نہیں اور کوئی لوگ شاہ جی نے بہن اور کوئی گفتگو پر میں نے غیر رسمی کرنا تو میں پسند نہیں کر سکتا کیونکہ دنیا سے میری غیر کی پکڑ تو وطن کر سکتا رہا ہوں جناب کی دانیاں کلیجاں دا قرانیاں بانیاں جناب کی خواہش کی تعمیر ہوئی تو کم تے سر چکتا وہ جگہ بھی اس موزمن جھولے کا میں لاتے ہیں بعد تین گیٹ کتنے میں ہی نہیں دی گوری پروان چڑھتی گئی موزمہ گزارش بھی سمجھ آ رہی چلا شہر کی عمر ہوئی ہے تر سال والا کتنی تم علما منگوانیا گئی ٹیچر پڑھاون والی پچھاون چکاون والی انہیں پڑھایا بات بات کیا مستحبات کیا امور خانہ داری کیا ہے پردے کے قید و بند کیا ہے عورت آواز کی چوتا بننا تو لہذا دین ابراہیمی دے زیور نال اس نے موزن مسجد کیتا سوالا گیا سجایا دنے سمر دی سہر دی عمر دی مدت ہوئی نا چھ سال سہر دی عمر کتنی ہوئی چھ سال تو جناب پہلا دن مال تجارت روڈ دی ملک کے حبش حبش کیوں ملک کے حبش کے شہر زنجمال چکے اپنا مال تجارت پھر وہ کیتا عرب کی ضرورت مال اور مہمانوں وطن دے سردار ہوں بسم اللہ عرب سے سیاڑے لوگ بات کہ پورا ہم سمے صرف یہ شہر زندہ پا یہ تو کو قدیز قدیز کی تھی ونی یا غلام خریدیا ونی تو غلام اتنا وفادار ہوں میں اتنا حیادار ہوں میں اتنا نما خراب ہوتا ہے غلام ہوئے یا کنیز
خوب ہمیں آپ رو کے مر رہے ہیں نام جناب سلمان اپنی شہید پاک فضا اپنی شہید خرید کرنے والے ہوئے تھے مارے لوگ کے مارے میں اپنی شہید نام لہذا 107 دینار کا جناب نے غلام کہتا نام ہے میں سرا کے بعد جو غلام اپنی دھی دبا کر چکا سہن کی عمر ہو گئی 7 سال تو میری سہن کے بابے نے انتقال سخت بات دسا اٹھ گیا ہوں میری سہن کا چاچا 9 سال ٹرتا جی سے پورے سے آئے بیٹی خدیجہ ہوں میں چاہتا تو اپنا مال بکرا کر رہا بیٹی جانتی ہے میرا ایک ہی پتر ہے بلتا کہ میں نہیں چاہتا وہ تیرے پاک مال کا نقصان کرے گھر بہ کے کھاوے زندگی نہیں مکتا پیشہ تجارت نال شوق ہوگی تبھی میسر جیسا تب ایک شخص کا پسند فرمایا بھائی پیشہ تجارت کا بنایا نمائندہ تجارت بنایا میسر یقین کرو پتا نہ لو میں سر محنت وہ رنگ لائی ہے وہ رنگ لائی ہے کہ 70,000 یا بائی طرف روایت 90,000 اٹھ میری سہن کا سلسلہ تجارت رواں ہمارا اتنی مالدار ہو گئی زارا دی اما کہ لقب ہو گیا ملکہ العرب ہوں لائے قانون نے آئین نے دس بڑے بندے بھی ہوتے چھوٹے بندے بھی ہوتے ضرورت مند بھی ہوتے ضرورت پوریا کرنے والے بھی ہوتے کوئی ضرورت مند آیا آپ سہنے سے خاص بلا رہے بی بی میں غریب ہوں میری بیٹی جوان ہے سہن کا فرض ادا نہیں پہ کر سکتا بغیر تیرے اور لاجوال نظر کوئی نہیں میں 50,000 دینار خرچ چاہیے تو بغیر شرط دے میری شہر اتنی مالدار ہو گئی زہرا کی پاک اما کہ رکھا ہو گیا ملکہ چلنا ہوں جگہ کوئی ضرورت مند ہو جگہ کیا کے شہر میں درخواست کریں بی بی میری ضرورت پوری کرو دیویا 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 یقین فرماؤ چلا عالم شباب کا زمانہ شادی میں پیغام مانگنے
سہن نو رک کے پیغام سامل جدا میسر واپس آ گیا سہن کر کے چاچا میسر ان لوگ جانتے ہو بڑے وڈے لوگ ہیں بڑے وڈے چاچے ہیں بڑے وڈے وڈے محلات ہیں نوکر غلام ہیں سونا سے چاندی سہرا شہباز چاچا سونے سے چاندی جو گلا کرتا ہے سونا سے چاندی تو میرے اونٹوں کے پیرا ہی سونا سے چاندی تا میرے اونٹوں کے پیرا ہی ہوتا ہے پھر موسم دولت ہو کیا پر میں نہیں چاچا دولت نہیں کردار چاہیے دس چور ڈاک لٹے کاتل سینا کا چاچا مسرا پھر میرے قلم کی تم تمہارے قلم کے نال نہ تازیاں یہاں کا منہ کے مار کے آپ دولت نہیں کردار چاہیے کردار چاہتا ہے کردار چاہتا یہ پیغام سن کے جناب ابراہیم جناب عمران کون آئے حضرت آ کے فرمایا بیٹی خدیجہ جبا نہیں زور نہیں سختی نہیں گلے مرضی تھی لیکن آپ نے بھتیجے محمد کے ہر کردار کا ضامن میں بابا رضا مدی سنگھ ہاتھ جناب عمران پڑیا قریب محمد نکاح کا پڑھیا کوئی پتہ رکھتا ہے تیرے نبی کا نکاح کہیں پڑھیا حضرت عمران تے کچھ یہ بھی پتہ ہے جو نکاح ہے محمد دے حضرت عمران پڑھیا کیا ہے قرآن پیچھے رکھا ہے عمران پہ دیکھا کافی گاموں کو مطلب والی دیکھ رہی گامن شیر گھر گامن چچری ماشاء اللہ ان کو آلے نہ جانے تم لا تو چھت پہ اللہ دونوں اثر خزر کی عمر ہوئے قرآن کا نزول
اچھی ہو جائے. حضرت عمران پہلے پڑھے تاریخ کتاب کھنگا تحقیق کر میری گل سچ ہوئے تو انسان بن سچ نہ ہوئے تو میرے منہ کے تماچے بن. قرآن کا نور بال چولہے حضرت عمران پہلے ہوں کم از کم یا تو یہ تسلیم کر کہ قرآن کے مزدور ہو تو بھی پہلے حضرت عمران قرآن کے قاری ہے. یا کم از کم اتنا سا من کہ جو کچھ حضرت عمران فرما رہے اللہ قرآن بنانا پہ گیا. من نہیں پوچھ رہا نکاح ہو گیا ڈولی چ بیٹھ کے حضرت عمران نے کہا مجھے ڈولی بیٹھ کے آنی پڑی رقم کیا ہے ملک کا تو ڈرا اتنی دولت مانگتے اتنی پیسے مانگیے اتنی ضرورتیں پوریا کرنے والوں کہ رقم ہے ملک کا تو ڈرا بابا نو حضرت عمران آئے آگے پیار کیتا بیٹی میرا سلام میرا بھی سلام بیٹا منگو عرض کر دیا سنتی رہی ہے بڑے امیر چاچا امیر کی امی امیر تب نواب کی یا کی تب رئیس کی ریاست اوے لے رہتا ہے جب نو مارے منگے تو سو رہتے چاچا ہی تم ہے بابا ہی تم ہے دیکھا کہاں ہی تم ہے میں منگنا ہے تسا دیونا ہے چاچا میں جان لو میں آ مسلم نہیں میری کنیزاں میرے نوکر نے کمر بند سونے دے میرے اٹھا دے کنے چاندی دے موتی نال میرے کوٹے بھرے ہوئے میرا رکھا دے ملکہ تو عرب جیسا شہزاد نے تعریف کرتی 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 انہوں رکھا چاہیے کہ میں ملکہ تو عرب ہوں. حضرت عمران چند قدم پیچھے آتے فرمایا کیا ہوا ہے تو ملکہ تو عرب ہے میں لو دیکھ میں علی کا بھی باپ ہوں. محمد بسم اللہ یہ میرا قصد ہے محبوب اللہ کا احسان ظاہر ہے
ਹੁਸੈਨ ਨਬੀ ਦੇ ਵੇਲਾ ਹੁਸੈਨ ਆਈ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਏ ਸਲਵਾਤ ਬੜੀ ਦੁਨੀਆ ਈ ਮਖਦੂਮ ਮਗਨਾਤੀ ਸਲਵਾਤ ਬੜੀ ਦੁਨੀਆ ਈ ਮਖਦੂਮ ਮਗਨਾਤੇ ਸਲਵਾਤ ਬੜੀ ਦੁਨੀਆ ਈ ਮਖਦੂਮ ਮਗਨਾਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰੀ ਦੀਂਦੀ ਹਵਾਏ ਸਮਾਤੇ ਬਾਬੇ ਉੱਠ ਕੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਆਈ ਹੈ ਤਸਵੀਰ ਦੀ
ایک سال جائیے کیوں تا جی اے بچہ تو بہت باپ کو لگا جدا میں نے اپ کو بسم اللہ ایک دو سال میں مسلسل کھڑا سبحان اللہ آج چلے میرا نبی بابا بابے دے بال میں چٹھا ویس یقین کرو بابے دے بال تقریر کر بال ساجے تے گنگے دے بال چاچا سلام
سجد تاج خبر فلا جگہ ملے ملو نی بولی نبی دی بس سجد تاج اگر یہ چاہے پیچھے فلا جی بلے دے کیوں نہ ہو بلے دے کے یہ چیز ہو اوپ نکا گئی نبی دی ہے دھر میں نظر آئے اگر دن کے نبی ہے اور محمد والے محمد بلند تر صلوات